बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू वली रामा। आई एम मोहम्मद बिलाल वली। आज के हमारे प्रोग्राम का जो हिस्सा बने हैं वो रहीम यार खान से पंजाब असम्बली की सीट के लिए उम्मीदवार पाकिस्तान नजरियाती पार्टी से उमर फारूक पाशा साहब हैं, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान नजरियाती पार्टी से है। और आज वो हमारे साथ मौजूद हैं। आज हम कोशिश करेंगे कि इनसे जान सकें कि ये क्या मंशूर लेकर इस सियासत के अंदर आ रहे हैं और इनकी पार्टी का क्या मंशूर है, नौजवानों के लिए ये क्या पैगाम देते हैं, और क्या ये सियासत में तो आ चुके हैं लेकिन क्या ये अपने शहर के मसले मसाइल से वाकिफ हैं। तो उमर साहब, सबसे पहले तो मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ अपने आज के प्रोग्राम में, और उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। आपका एक शॉर्ट सा तारुफ ऑडियंस जानना चाहेगी, जरा अपना एक शॉर्ट सा तारुफ जो है वो। तारुफ तो कोई नहीं। उमर फारूक पाशा, जैसे अभी आपने अर्ज की, पॉलिटिकल लिहाज से पाकिस्तान नजरियाती पार्टी का मैं डिप्टी जॉइंट सेक्रेटरी हूँ, और रहीम यार खान का बासी होने के नाते, क्योंकि मेरा ताल्लुक एक पॉलिटिकल जमात से है, तो मैं अपनी जो है वो खिदमात पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म से PP 262 से जो है वो इंशाल्लाह सर अंजाम देने का इरादा रखता हूँ। बहुत अच्छी बात है कि मैं हमेशा से कहता हूँ कि नौजवानों का सियासत में आना जो है एक बहुत अच्छी बात है। सियासत में आने का इरादा तो कर लिया जी, लेकिन क्या आप समझते हैं कि अपने शहर के मसाइल से अच्छी तरह बखूबी वाकिफ हैं? बिल्कुल। आप जैसे आप जानते भी हैं कि मैंने सारी ज़िंदगी बाहर गुजारी है, तो मतलब सियासत में आने का मकसद ही शहर के मसाइल थे, क्योंकि जो बंदा ऑन द बोर्ड रहा होता है या ओवरसीज़ पाकिस्तानी है, हर बंदे के पास जो है वो पाकिस्तान के लिए दर्द होता है, लेकिन ओवरसीज़ मेरे ख्याल में उसको वो ज़्यादा दर्द को फील करता है। तो उन चीज़ों को जब मैंने यहाँ पे मिसिंग पाया, तो मैंने समझा कि इसको हल की तरफ जो है जाना चाहिए। वो जब मैंने उसको हल की तरफ जाना शुरू किया, तो मैं इस नतीजे पे पहुंचा कि अगर आपने सिस्टम को ठीक करना है तो सिस्टम में आना आपका बहुत ज़रूरी है। बहुत अच्छी बात है, जैसे आपने कहा कि सिस्टम में आने के लिए, सिस्टम को ठीक करने के लिए जी, सिस्टम में आना जो है वो वो बहुत बहुत जरूरी है। मसाइल से वाकिफ हैं अच्छी तरह। चंद एक मसाइल जो आपके जहन में है कि आप अगर सियासत में आते हैं और कामयाब होते हैं, जी। सियासत में तो खैर आप आ चुके हैं, कैसे उन मसाइल को हल करेंगे? जो चंद एक मोटे मोटे जो मसाइल हैं। देखिए, हमारी जो नौजवानों की जमात है, और हमारा जो तरीकाकार है, वो भी हमने डिफरेंस रखा हुआ है। हम वो गटर की, सीवरेज की और सड़कों के मसाइल लेके जो है ना, उसका नारा लगा कि हम वोट मांगने या लोगों को करने नहीं आए। मेरे ख्याल में अगर अल्लाह ना करे मार्शल लॉ भी लग जाए ना, तो आइन के अंदर है कि उन्होंने सीवरेज, गटर्स लाइन और ये सारे मामला उन्होंने फिर भी करने हैं। हम एक जदीद तर्ज की सोच लेके आए हैं, जिससे इंशाल्लाह लोगों के मसाइल भी हल होंगे। उसमें मैं थोड़ी सी चीज़ें, मतलब जो मेरा मोटो है, मतलब विजन है, मेरा विजन ये है कि एटलीस्ट हमारा जो रहीम यार खान शहर है, इसमें कुछ इस किस्म के प्रोजेक्ट्स हम लेके आए। जो हमारी जो ताजर बरादरी है, जो हमारे ताजर, छोटे ताजर हैं या बड़े ताजर हैं, कुछ इस किस्म के मामलात हम लेके आए कि एटलीस्ट उनकी, जिससे उनको फ़ायदे हों। कारोबार में जो है वो लोगों को, जब अच्छा कारोबार होगा, लोगों के वसाइल होंगे, तो ये छोटे मोटे गलियों के मसाइल ये लोग खुद हल कर लेंगे। आप नहीं समझते कि कारोबार जो है, जो ताजिर बरादरी के मसाइल हैं, उनके हल के लिए तो जो है चैम्बर ऑफ कॉमर्स हर शहर में, हर जिले में मौजूद है। तो बिल्कुल। क्या मतलब कि इस शहर के अंदर रह के MPA की जो है वो इलेक्शन लड़ने के बाद सिर्फ कारोबारी बरादरी ही क्यों? जैसे आपने मसाइल का जिक्र किया, तो मैं समझता हूँ सेवरेज का मसाइल इस टाइम सबसे ज्यादा बड़ा मसला हमारे इस शहर का है, रहीम यार खान का है, बिल्कुल। और भी बहुत सारे मसले मसाइल हैं। ताजिर बरादरी को ही क्यों नहीं, मतलब जो है? ताजिर बरादरी नहीं, डेफिनेटली आपने कहा चैम्बर ऑफ कॉमर्स है। जब आप एक हुकूमती नुमाइंदे और चैम्बर ऑफ कॉमर्स एक दूसरे के मामूल से जब वो चलती है, तो ये जो ताजिर बरादरी बैठी है, ये भी तो मोहल्लों, गाँव, किसी दूसरे शहर से तो नहीं आई। हमारे शहर के लोग, ये लोग बासी है या रहीम यार खान का हिस्सा है। तो मतलब वो मेरे माइंड में प्रोजेक्ट्स हैं, जिसकी वजह से उनका मैंने जिक्र किया। मतलब प्रोजेक्ट से मुराद मेरे इस किस्म के, मैं किसी के ऊपर वो मतलब चीज़ें नहीं लेके जाना चाहता कि ये लोग अपने मफादात के लिए ये चीज़ें ले आते हैं, नीचे वाले लोगों के लिए कुछ नहीं लेके आते। मेरे प्रोजेक्ट्स में ऐसी चीज़ें शामिल हैं माइंड के अंदर, जिससे लोगों को फायदा होगा, जिसमें शटर के ताजिर के लिए शटर के मतलब आप ताजिर जो के है लिए, वो कहते हैं इलेक्ट्रिसिटी कि के हवाले से कि बिल्कुल। वापडा को तनबीह की जाए कि उनकी बिजली जो है वो
بند نہ کی جائے کاروباری کام کے دوران. کچھ ایسے ہم جو ہے وہ سولر سسٹم ٹائپ کے پروجیکٹس لے کے آئیں گے جو ان کے لیے معاون ثابت ہوگی ڈیفینیٹلی. اس کے بعد دیکھیں میں تو ایک عام آدمی ہوں, میں نہ تو سرمایہ دار ہوں نہ میرا سیاسی بیک گراؤنڈ ہے. ایک عام آدمی ہی عام آدمی کی جو مسائل ہے اس کو بخوبی واقف ہوتا ہے. لیکن مجھے تو ان کا ذکر کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے کہ میرے مسائل ان کے جیسے مسائل ہیں. مجھے میرے بھی مسائل اسی ایک عام شخص کی طرح ہے کہ مجھے بھی پتا ہے کہ پیٹرول ڈلوانا ہے, بچوں کی فیس دینی ہے, بچوں کے لیے دودھ کا بندوبست کرنا ہے. اب یہ جو سیاست دان ہے سرمایہ دار ہے وہ مائک پہ آ کے بولتے تو ضرور ہے پیٹرول مہنگا ہو گیا ہمیں درد ہے اس کا, لیکن ہاؤ وی کوڈ بلیو کہ ایک بندہ کریڈٹ کارڈ دے رہا ہے, اے ٹی ایم کارڈ ڈرائیور کو دے رہا ہے کہ ٹینکی فل کروا کے آ جائے, اور وہ مسائل سے کیسے واقف ہو سکتا ہے. ایک بڑا اہم کوشچن, شاید تھوڑا پرسنل بھی ہو جائے, جو نیا بندہ جو بھی سیاست کے اندر ان ہوتا ہے ایک ڈر ہوتا ہے, خوف ہوتا ہے اگر ہار گئے تو کیا جیت پائیں گے, کیا جذبہ رکھتے ہیں؟ دیکھیں وہ ہار جیت تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. دیکھیں جو بندہ ایک بار سٹارٹ کرتا ہے تو ڈیفینیٹلی جیت تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے, عزت بھی اور ذلت بھی اور جیت بھی اور ہار بھی. لیکن ہم ابھی اس ٹریک پہ چڑھے ہیں اور انشاءاللہ لوگ ہمارا انشاءاللہ ہم لوگوں کے کام کریں گے. انشاءاللہ لوگوں کا اللہ تعالیٰ ہمیں لوگوں کا ساتھ دے انشاءاللہ. ہم یہ لوگوں کو بھی تو پتہ ہے نا, مطلب اگر کوئی ذاتی مفادات کے لیے کھڑے ہیں کسی کے ساتھ تو ایک الگ چیز ہے, لیکن لوگوں کو بھی پتہ ہے اس ٹائم, اور یوتھ کو آنا چاہیے, یہ خوش آئند چیز ہے اور نوجوانوں کو آنا چاہیے. تو آپ کے سوال کی طرف آتے ہیں, ہم ان سب چیزوں کے لیے تیار ہیں. دیکھیں وہ اگر ہار بھی جاتے ہیں تو انشاءاللہ ہماری اسٹرگل وہ جاری رہے گی اور ایک دن انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں کامیاب انشاءاللہ ضرور. یوتھ کا ذکر کیا آپ نے جی, تو اس ٹائم پاکستان کی یوتھ جو ہے وہ بہت اہمیت کی حامل ہے جی, اور آپ لوگوں کی جماعت جو ہے وہ کلیم کرتی ہے کہ ہماری جو جماعت ہے یہ یوتھ کی جماعت ہے. کیا پیغام دیں گے یوتھ کو؟ دیکھیں اس کی میں یوتھ کے لیے ایک بات یہاں پہ کر دوں کہ جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں نا ان کا یوتھ ونگ ہوتا ہے, اور ہماری سیاسی جماعت جو پولیٹیکل جماعت ہے پاکستان نظریاتی پارٹی, اس کا بھی یوتھ ونگ ہے. میں آن دا ریکارڈ یہ بات کر رہا ہوں کہ میں وہ شخص ہوں جس نے یوتھ ونگ کا کوئی بندہ ابھی تک اناؤنس نہیں کیا. میرے پاس جو دوست آتے ہیں, میرا اپنا ایک نظریہ ہے کہ یوتھ ونگ ایکچولی یوز ونگ ہوتی ہے. نوجوانوں کو استعمال کیا جاتا ہے نعروں کے لیے, اسٹیج پہ کھڑے ہو کے ان سے ریلیاں نکلوانے کے لیے, کراؤڈ کریٹ کرنے کے لیے. میرے پاس نوجوان آتے ہیں, میں ان سے کہتا ہوں کہ بھائی اگر آپ کر سکتے ہیں تو آپ میرے پیچھے کھڑے ہو کے تالیاں کیوں بجانا چاہتے ہیں, آپ میدان میں آئیں, آپ چھوڑیں یوتھ ونگ کو, آپ میدان میں آئیں. آپ کو لگتا ہے آپ کونسلر کا الیکشن لڑ سکتے ہیں, آپ چیئرمین کا لڑ سکتے ہیں, آپ کوئی بھی الیکشن لڑ سکتے ہیں, آپ ہمت کریں, آپ کے پیچھے ہم کھڑے ہوں گے, ہم تالیاں بجائیں گے, ہم آپ کو سپورٹ کریں گے. بہت اچھی بات ہے کہ یوتھ کے لیے جو ہے وہ اس طرح کے خیالات رکھنا کہ جیسے آپ نے کہی کہ, اور دیکھنے میں بھی یہی آتا ہے کہ جیسے یوتھ ونگ کو جو ہے وہ ایز اے یوتھ ونگ استعمال کیا جاتا ہے, اور مینس کہ آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم آنے والے دور میں یا اس کرنٹ دور کے اندر جو ہماری یوتھ ہے ہم اس کو اس قابل بنائیں گے کہ وہ بجائے اس کے کہ وہ کسی کے پیچھے تالیاں بجائے, وہ خود اپنے آپ کو اس قابل بنائے کہ وہ اس کے لیے تالیاں بجائی جائیں. ماشاءاللہ بہت اچھے نظریات ہیں آپ کے, بہت اچھے خیالات ہیں آپ کے جو ہیں, اور امید کرتا ہوں آپ کے لیے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو جو ہے وہ کامیابی عطا فرمائے. اور اس کے علاوہ کوئی جیسے آپ نے یوتھ کے لیے پیغام دیا, اور میں اپنی کمیونٹی کے لیے جو ہے اپنی کمیونٹی کے لوگوں کو آج کل کے مسئلے مسائل کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی کمیونٹی کے لیے کیا ایک آخری شارٹ سا پیغام آپ دینا چاہیں گے؟ دیکھیے کمیونٹی, یہ ہم پہلے بھی عرض کر چکے ہیں کہ لوگ سب کو آپ دیکھیں آزما چکے ہیں اتنے عرصے سے. جتنے بھی معاملات اگر ہم آپ کے محلے کے میرے محلے کے معاملات کو دیکھیں تو ہم ان کو کہیں نہ کہیں خود ہی حل کر رہے ہیں نا, ہم لوگ خود ہی حل. تو آپ نے ان سب لوگوں کو آزمایا, ایک بار ہمیں بھی موقع دیں, ہمیں بھی سنیں, ہمیں بھی موقع دے کے دیکھیں. انشاءاللہ ہم جو ہے وہ اپنے رحیمیہ خان کی لوگوں کی خدمت کریں گے اور لوگوں کو انشاءاللہ مایوس نہیں کریں گے. بالکل, بہت اچھے خیالات ہیں آپ کے عمر صاحب, اور آپ کا میں بہت بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے جو ہے وہ مجھے ٹائم دیا, اور جو ہے میرے اس پروگرام کے جو ہے حوالے سے آپ نے اپنا پیغام جو ہے اس کمیونٹی تک پہنچایا اور نوجوانوں تک پہنچایا, اور اپنی آڈینس کے لیے جیسا کہ ان سے وعدہ کیا تھا کہ ہمارے جتنے بھی
جو یہاں کے ینگ لیڈرز ہیں یا جتنے بھی پولیٹیشنز ہیں، کوشش کی جائے گی کہ اس پلیٹ فارم سے جو ان کے پیغام ہے، ان کا جو خیالات ہیں، ان کے جو پولیٹیکل ویوز ہیں جو منشور ہیں ان کے، وہ آپ تک پہنچا سکیں، تاکہ آنے والے ڈیز کے اندر جو ہے جب بھی آپ اپنا کسی نمائندے کو سلیکٹ کرنے کے لیے جائیں تو آپ ایک صحیح طور پر جو ہے اس کے خیالات کو جانچتے ہوئے فیصلہ کریں اور اپنے نمائندے کو سلیکٹ کریں۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔